ہم فرماتے ہیں اور حدیث کے الفاظ اس طرح سے ہے، یہ روایت جامع ترمذی کی ہے اور انس بن مالک رضی اللہ عنہما اس کے راوی فرماتے اور کہتے ہیں کہ ہمارے لیے مونچھیں کترنے، ناخن کاٹنے، سر کے بال منڈانے، بغل کے بال صاف کرنے کے لیے 40 دن کی حد مقرر کی گئی تھی، اور 40 دن سے بڑھانا مطلب 40 دن مقرر فرمائی گئی ہے کہ 40 دن سے زیادہ نہ بڑھنے دیا جائے، مطلب کہ 40 دن سے زیادہ ہم ناخنوں کو نہ بڑھنے دیں، ٹھیک ہے، مونچھوں کو نہ بڑھنے دیں، ٹھیک ہے، بغل کے بال نہ بڑھنے دیں، ٹھیک ہے، اسی طرح زیر ناف کے بال نہ بڑھنے دیں، یہ چیز 40 اس کی حد یاد رکھیں، اور بغل کے بال 40 دن سے پہلے آپ کو یا 40ویں دن تک، تو 40 دن یہ میکسیمم لمٹ ہے یاد رکھیے۔ لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں ناخنوں کے معاملے میں بھی لوگ افراط اور تفریط کی